ਆੜੇ ਖਾ ਲਿਓ ਭਾਈ ਕਿਤੇ ਘਰ ਆ ਲੀ ਕਦਾ ਉਹ ਗੋਜੇ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਗੋਜਾ ਜੀ ਕਿਤੇ ਗੋਜੇ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਲੈ ਗੋਜਾ ਮਾਪੇ ਤੱਕ ਜਾ ਪੁਚਕਾ ਬੋਲੇ ਤੂੰ ਤਾਂ ਥੈਲੀ ਮੈਂ ਵੀ ਗਾਲ ਲਿਆ ਸਭ ਓਕੇ ਯੋ ਖਾਣਾ ਖਾਮਰੇ ਭਾਈ ਓਏ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਨੇ ਉਹ ਮੈਂ ਖਾ ਲੇ ਮਾਲਕ ਜੀ ਤੂੰ ਸੁੱਕਾ ਬੈਠਾ ਮਿੰਟੂ ਬਦਲਾ بھائی سارے بھائیاں نے میں تھارا بھائی منٹو فوجی بھائی بھائیاں نے سکرات ہے پلا تے سارے بھائیاں نے سکرات کے نال یہ ہار جی کے شبھ کامنا استاد سارے بھائیاں نے آج بھائی سکرات والے دن اپنا کالے گا جنم دن ہے سکرات والے دن پیدا ہو جا بچو دا ٹھیک ہے سب کے گھراں میں کھیر حلوا بنیا رہا استاد ٹھیک ہے نا بہت مطلب بھاگا گھر اس کا کس دا سو دا بچو دا ٹھیک ہے اس کا آج بڑی یاد ریا جنم دن بناؤں گے بھائی ٹھیک ہے استاد کی کیا کے لیے آئے ہیں ٹھیک ہے اپنے گوانڈ مدد لے ہیں فرمانے دے ٹھیک ہے یہ بات کالے کے نال تین کیک دے استاد اری بچے تھوڑے ہیں آئے نا ایب ٹھیک ہے ایب ٹائم نہ ہو جا کھاڑے پہ آپ پہلے آ گئے استاد تھوڑا بچہ ویٹ کریں گے جڑے رہیو سارے بھائی ٹھیک ہے استاد یہ کیا سمجھ گیا وہ جی بیٹھی ہے کھا جی کوئی دقت نہیں نو تا دے نو تا دے ایک بگڑ گیا بکی ایک وے استاد کالے گا تو دیکھ نو کا نو اوپر تپ گیا یہ دوسرا ٹھیک کرے ہم سارے اور تو سکرات کی شبھ کامنا جنم دن سکرات والے دن میرے بھائی سکرات والے دن سب کے گھر میں دیوے جلیا رستا جی ٹھیک ہے نا ہر بھائی کا جنم دن ہے ہیپی برتھ ڈے بھائی کالے سارے بچے لے لو رے اگ آ گئے بولے تو تھیلی میں بھی گال لیا کھاؤں گے جوتے بھی نہ جتے کچھ بابو بھائی
كاميرا لا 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 لا